عدل کریں تے تھر تھر کمن اچیاں شانہ والے، فضل کریں تے بخشے جامن میں جے منہ کالے۔ جی ہاں، آج جناب موجود ہیں کھڑی شریف میں، جہاں پہ ایک مشہور و معروف ہستی پاکستان کی بر صغیر کی جناب میاں محمد بخش صاحب کا مزار ہے، ان کی قبر ہے، اور ان کے چاہنے والے لاکھوں کی تعداد میں، روزانہ کی بنیاد پر ہزاروں کی تعداد میں، سینکڑوں کی تعداد میں، پورے پاکستان سے، پوری دنیا سے لوگ ان کے مزار پہ آتے ہیں، دعا مانگتے ہیں ان کی مغفرت کے لیے، ان کے درجات کی بلندی کے لیے۔ ہم بھی آج سفر میں تھے، یہاں سے گزرے، تو سوچا کہ آپ احباب کے لیے ویڈیو بنا لی جائے۔ یہ مزارات کی زیب و زینت، یہ قبروں کی زیب و زینت کسی طور پر بھی، کسی صورت بھی اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا، اور نہ ہی یہ کہیں پہ اس کی کوئی گنجائش موجود ہے۔ لیکن آج کیونکہ ہم یہاں سے گزر رہے تھے، اب کچھ دوستوں کے ساتھ میں بھی سفر تھے، تو سوچا آپ احباب کے لیے ویڈیو بنا لی جائے۔ تو یہ صرف اور صرف میرے دیکھنے چاہنے سننے والوں کے لیے، یہ ویڈیو ایک معلوماتی ویڈیو کے طور پر، میرپور سے جب آپ شہر سے تقریباً 7 کلومیٹر کے مسافت پر یہ مزار کھڑی شریف موجود ہے، جہاں پہ میاں محمد بخش صاحب، ان کی والدہ، ان کی زوجہ محترمہ اور ان کے عزیز و اقارب کی قبریں جو موجود ہیں۔ مزار کے احاطے میں مختلف اقسام کے اسٹال لگائے گئے ہیں، جہاں سے مختلف میٹھی چیزیں جو وہاں کی ایک روایات ہیں میں شامل ہے، مل جاتی ہیں، آپ لے سکتے ہیں وہاں صدقہ خیرات کے لیے، اور وہاں بیٹھے ہوئے فقیروں کو دے سکتے ہیں۔ اس کے لیے کچھ محکمہ اوقاف کے زیر انتظام مختلف اقسام کی چیزیں، بچوں کے کھلونے، اسٹالز، مٹھائیاں اور تسبیحاں، کتب، اسلامی تحفے، تحائف، اس طرح کی چیزیں بآسانی دستیاب ہیں۔